मैंने सोचा कि अगर इसकी जगह मैं आ जाऊं, अपने आप को उसकी जगह पर मैं रख लूं, तो मेरा डिसीजन क्या होता। अब मेरा आखिरी रास्ता यही है कि इस ख़ानदान से मैं अपना ताल्लुक़ ख़त्म कर लूं, कता ताल्लुक़ कर लूं और इनसे अपनी जान छुड़ाऊं। ये रोज़ का ड्रामा, रोज़ के झगड़े, रोज़ के फसाद, इनसे अपनी जान छुड़ाऊं। और उसको एक आसान तरीन हल नज़र आया, और उस वक़्त आपके आंसू पूछने वाला कोई नहीं होगा। उस वक़्त आपने सिर्फ हाथ मलने हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हाज़िर हूँ एक नई वीडियो के साथ। और आज इंतहाई संजीदा मौजू है मेरी वीडियो का, और आपने इसको गौर से सुनना है और इसको अपने आप पर इम्प्लीमेंट भी करना है। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे यूट्यूब चैनल RF टाइम्स BK को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ लगे घंटी के बटन को प्रेस करके सेलेक्ट ऑल भी कर दीजिएगा, ताकि मेरे चैनल पर अपलोड होने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मौसूल हो सके। सबसे पहले मैं डिस्क्लेमर देना चाहता हूं कि मेरी वीडियो की जो कहानी है, इसमें मौजूद किरदार, इसकी कहानी अगर किसी भाई की कहानी से मुशाबहत रखती है तो इसमें मेरा चैनल जिम्मेदार नहीं है। ये एक मुशाबहत हो सकती है। तो दोस्तों चलते हैं उस स्टोरी की तरफ। मेरा एक अजीज़ दोस्त जो इस वक्त पाकिस्तान के किसी शहर में मुलाजमत कर रहा है, काफ़ी अरसा की मुलाकात के बाद आज उसके एक दोस्त मेरे पास आए और उन्होंने मुझे कहानी सुनाई। उनकी कहानी, उनकी ये स्टोरी सुनकर मैं शशदर रह गया, इंतहाई हैरान भी हुआ और इंतहाई परेशान भी हुआ। कहानी ये थी कि उस भाई के 24 घंटे अपने ससुराल के साथ ताल्लुकात कशीदा रहते थे। कभी गालम गलोच, कभी झगड़ा, कभी किसी चीज़ पर झगड़ा, कभी किसी चीज़ पर झगड़ा। बिल आखिर उस भाई ने अपनी जोजा को तलाक दे दी। इंतहाई अफसोसनाक अमर है कि एक बेकसूर औरत को ससुराल के झगड़े में लपेटकर, घसीटकर उसने तलाक दे दी। जितनी भी इस रवैये की मनफी की जाए, इसकी मुखालफत की जाए, उतना ही हमारे मुआशरे में ये बिगाड़ कम हो सकता है। कहानी कुछ यूँ थी कि जिस मेरे दोस्त का जिक्र हो रहा है, उसकी शादी हुई माशाल्लाह। अभी उसके जवान बच्चे भी हैं, उसकी बच्चियां भी हैं, लेकिन अभी तक ससुराल के साथ उनके ताल्लुकात कशीदा ही चले आ रहे थे। और इन कशीदा ताल्लुकात के कुछ पस्से मंज़र चीज़ें भी थीं जो कि इस वीडियो में बताना लाजमी नहीं समझता। हुआ ये कि शादी के कुछ अरसा बाद दिन अच्छे गुज़रे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ससुराल की तरफ से कुछ परेशानियाँ आने लगीं। बंदा इंतहाई सुलझा और पढ़ा लिखा था। उसने कोशिश की कि इन परेशानियों से निकला जाए, इन झंझटों से निकला जाए और हालात को बेहतरी की तरफ लाया जाए और अच्छी तरह ये अपना अज़वाजी रिश्ता कायम रखा जाए और ससुराल के साथ ताल्लुकात भी कशीदा ना हो। लेकिन कुछ ऐसे मसाइल बनते गए, मसाइल दर मसाइल बनते गए, जिसकी वजह से ससुराल के साथ उसके कशीदा ताल्लुकात अच्छे ना हो सके। झगड़े होते रहे, गालम गलोच भी होती रही, एक दूसरे के ख़िलाफ़ बातें भी करते रहे और पसे पर्दा कुछ ऐसे मसाइल थे जो कि काबिल डिस्कशन नहीं हैं। उस मेरे दोस्त ने इंतहाई कोशिश की, अपने रिश्तेदारों से भी कोशिश करवा के देख लिया, अपने ससुराल के दोस्तों से भी कह के लवा कर देख लिया, लेकिन हालात जो के त्यों रहे। आज मैंने सुना है कि उसने अपनी वाइफ को डाइवोर्स कर दिया है, उसने अपने वाइफ को तलाक दे दी है। और दूसरी खबर ये थी कि उसने दूसरी शादी कर ली है। ये मेरे लिए एक परेशानी की और अचंभे की खबर थी। अगर वो भाई अपने किसी करीबी दोस्त से मशवरा कर लेता तो ये हालात पेश ना आते। दोस्तों, हर मसले का एक हल मौजूद है,
ہر پرابلم کا ایک سلوشن موجود ہے. یہ کام کہ طلاق دے دینا یہ کوئی اچھا کام شرعی طور پہ بھی نہیں ہے، اور ایک ایسا حلال اور جائز کام ہے جس کو اللہ کے نبی نے بھی پسند نہیں کیا اور میرے اللہ نے بھی اس کو پسند نہیں کیا، لیکن اس کے ہاتھوں سے یہ سرزد ہو چکا ہے. اگر وہ دوست کسی مخلص دوست کے ساتھ، کسی رشتہ دار کے ساتھ، مخلص کے ساتھ کچھ مشورہ کر لیتا تو ہو سکتا تھا کہ اس کا کوئی راستہ نکل آتا جو کہ دونوں کے درمیان مفاہمت پر ہی ختم ہوتا. لیکن افسوس در افسوس کہ یہ واقعہ رونما ہو چکا ہے. پھر اچانک مجھے خیال آیا کہ وہ میرا دوست کیوں اس حد تک پہنچا ہے، اس کے پیچھے کیا وجوہات تھیں کہ وہ اس حد تک پہنچا ہے. پھر میں نے اس کے دوست سے کچھ وجوہات پوچھی جو کہ اس ویڈیو میں آپ کو نہیں بتا سکتا. پھر اسی دوست کی جگہ میں نے سوچا کہ اگر اس کی جگہ میں آ جاؤں، اپنے آپ کو اس کی جگہ پر میں رکھ لوں تو میرا ڈیسیژن کیا ہوتا. ایک دفعہ میں بالکل چونک گیا کہ اس کو اس حد تک مجبور کیا گیا، اس حد تک اس کو مجبور کیا گیا کہ اس کو کوئی اور راستہ سجھائی نہیں دیا. ہر طرح کی اس نے کوشش کر کے دیکھ لی، راضی نامے کر کے دیکھ لیے، گفتگو کر کے دیکھ لی، اپنی ازدواجی لائف کو بچانے کی کوشش کر کے دیکھ لی، لیکن کچھ بھی نہ بن سکا. اور یہ اس کے آخری اقدام کے طور پر تھا. وہ اتنا تنگ آ چکا تھا کہ اس نے اس کو آخری راستہ ہی سمجھا کہ اب میرا آخری راستہ یہی ہے کہ اس خاندان سے میں اپنا تعلق ختم کر لوں، قطع تعلق کر لوں اور ان سے اپنی جان چھڑاؤں. یہ روز کا ڈرامہ، روز کے جھگڑے، روز کے فساد، ان سے اپنی جان چھڑاؤں. اور اس کو ایک آسان ترین حل نظر آیا جو کہ قابل عمل بھی تھا اور شرعی طور پر جائز بھی تھا، لیکن وہ حلال ہونے کے باوجود ایک ظلم کا کام تھا. بالآخر اس نے تنگ آ کر یہ فیصلہ کیا اور اپنی وائف کو طلاق دے دی. اب مسائل اس کے تو سلجھ گئے ہیں، لیکن اس کے سسرال کے مسائل اب الجھ گئے ہیں. تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی، تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے. اگر دونوں طرف سے کچھ عقل و شعور کا استعمال کیا جاتا تو یہ نوبت یہاں تک نہ پہنچتی، یہ نوبت ہی نہ آتی اس معاملے میں. لیکن شاید اس کے سسرال والوں نے کوئی گھمنڈ تھا، کوئی غرور تھا، کوئی تکبر تھا، یا اس کو اپنے سسرال کی سمجھ ہی نہیں آئی. سم تھنگ رانگ تھی، یہ غلط فہمیاں تھیں، یا کچھ لوگوں کی وجہ سے پھیلائی گئی غلط فہمیاں تھیں جو کہ ان کے لیے وبال جان بن گئی. اب دو خاندان برباد ہو گئے، ایک بیوی اور اس کا خاندان، دوسرا شوہر کے بچے. اس کے بچے چاہے دوسری ماں جتنی بھی اچھی ہو لیکن سگی ماں نہیں بن سکتی. اور جس محترمہ کو طلاق دی گئی ہے وہ محترمہ، اس کا قصور بھی نہیں تھا، وہ بے قصور تھی، اس کا کوئی قصور نہیں تھا، لیکن وہ بے گناہ اس میں ظلم کا شکار ہو گئی ہے، صرف اپنے سسرال اور اپنے جھگڑے کے درمیان. پیارے دوستو، اگر آپ کے کوئی مسائل ہیں تو مسائل کا واحد حل بات چیت ہے، نہ کہ طلاق دینا اور اپنے گھر اجاڑ دینا ہے. آپ گفتگو سے مسائل کو حل کر سکتے ہیں اور لڑائی سے مسائل کو الجھا سکتے ہیں. اگر آپ کو میری بات سمجھ آئی ہے، للہ اپنے دماغ کو ٹھنڈا رکھیے، غصہ نہ کریے اور اپنے معاملات کو سلجھانے کی کوشش کیجیے. یہ انسان کی بربادی بھی ہو سکتی ہے اور انسان کی آبادی بھی ہو سکتی ہے، اور یہ سب کچھ آپ کے ہاتھ میں ہے. اگر آپ عقل و شعور سے، فہم و فراست سے اپنے فیصلے کریں گے
تو انشاءاللہ اللہ پاک اس میں برکت ڈالیں گے اور آپ کے گھریلو مسائل، آپ کے ذاتی مسائل بالکل سلجھ جائیں گے۔ اور اگر آپ جذبات کو سامنے رکھیں گے، غصے کو سامنے رکھیں گے اور باقی باتوں کو سامنے رکھیں گے تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ خسارے میں رہیں گے، آپ کی تباہی ہوگی، آپ کی بربادی ہوگی، اور اس وقت آپ کے آنسو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ اس وقت آپ نے صرف ہاتھ ملنے ہیں۔ پلیز اپنے داماد کی قدر کیجئے اور انہیں کوئی ایسا غلط فیصلہ کرنے سے بچائیے تاکہ آپ کی زندگی بھی پرسکون گزرے۔ دوستو، اگر آج کی یہ میری اصلاحی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو میرے یوٹیوب چینل RF ٹائمز BK کو سبسکرائب ضرور کر دیجئے گا اور گھنٹی کے بٹن کو پریس کر دیجئے گا اور سلیکٹ آل بھی کر دیجئے گا۔ اجازت دیجئے، پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔